बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यौम यजमउल्लाहु रुसुला फयक़ूलु माज़ा उजिब्तुम। अल्लाह ताला सब मुबल्लिगीन को इकट्ठा फरमाएंगे। यहाँ पे सिर्फ रसूलों की बात नहीं है, ये आपने ज़हन में रखना है। जितने भी तबलीग करने वाले लोग होंगे उनको क़यामत के दिन अल्लाह ताला इकट्ठा फरमाएंगे और उनसे पूछेंगे कि तुम्हें कौमों की तरफ से क्या जवाब दिया गया। क़ालू ला इल्म लना, वो जवाब देंगे कि हमें कोई इल्म नहीं है, क्योंकि हम जाहिर तो जानते हैं, अंदर की हालत हमें नहीं मालूम। हमें बज़ाहिर किसी ने कह भी दिया कि हम ईमान ले आए, लेकिन हमें मालूम नहीं है कि अंदर की उनकी क्या कैफियत थी। हाँ, हम उनके जवाब को जानते हैं, जो उन्होंने जवाब दिए वो हमें मालूम है, उस पे हम गवाही दे सकते हैं। दिलों की हालत से आप ही वाकिफ हैं। और हम ये भी नहीं जानते कि उनका खात्मा ईमान पर हुआ था या वो मुर्तद हो गए थे हमारे दुनिया से जाने के बाद। ये गवाही रसूलों की तरफ से जो है वो दी जाएगी। इन्नका अंता अल्लामुल गुयूब, क्योंकि तू इल्मे गैब को अच्छे से जानता है, हम सिर्फ जाहिर को जानते हैं। अब रसूलों के इस जवाब से इसमें सारे अंबिया भी आते हैं, रसूल भी और आम मुबल्लिगीन भी जिन्होंने तबलीग की दुनिया में। तो इस जवाब से क्या मालूम होता है कि रसूलों की भी ये जो हिस्से हैं, इल्म और यानी जो जानने वाली हिस्स है, मालूम करने वाली हिस्स है, वो भी आम इंसान की तरह ही होती है। एक बसीरत होती है, बसीरत अल्लाह ताला ने इंतहा दर्जे की अता फरमाई होती है, लेकिन इल्म गैब के मामले में रसूल भी आम इंसान जैसे ही होते हैं। इज़ क़ाल अल्लाहु या ईसा इब्न मरियम अज़्कुर निअमती अलैक, फिर अल्लाह ताला हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को खुसूसन खिताब फरमाएंगे, क्योंकि ये दो रुकू पूरे जो हैं हजरत ईसा के बारे में ही हैं। इसकी वजह ये है कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को ईसाइयों ने खुदा का बेटा और खुदा ही बना दिया, और ये कहा कि खुद तीन में से तीसरा ईसा है। तीन अकीदे इनके बारे में रखे, या तो ये कहा कि खुदा का बेटा है, या ये कहा कि ईसा ही अल्लाह है, और तीसरा ये कहा कि ईसा मरियम और अल्लाह मिलकर एक खुदा बनते हैं। नाउजुबिल्लाह। तो अल्लाह ताला क़यामत के दिन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम को इस बात के लिए कटहरे में खड़ा करेंगे और पूछेंगे कि क्या मामला हुआ था। नाउजुबिल्लाह। देखिए, जब हम किसी नबी को या किसी वली को, जो खुद अपनी जिंदगियों में मुवाहिद रहा और अल्लाह की वहदानियत बयान करता रहा, जब हम उसको अल्लाह के साथ शरीक बनाते हैं, तो हम उसके ऊपर भी जुल्म कर रहे होते हैं, क्योंकि क़यामत के दिन उसको जवाबदेही के लिए कटहरे में खड़ा होना पड़ेगा। तो ये जुल्म नहीं करना चाहिए। उन्होंने तो तबलीग की सारी जिंदगी के, अल्लाह वहदहू ला शरीक की इबादत करो, लेकिन उनकी कौम ने क्या किया, उनकी कौम ने उन्हीं की पूजा शुरू कर दी और उन्हीं को माबूद बना दिया। इसी तरह हम लोग जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, नऊज़ बिल्लाह, आपकी तबलीग को भूल कर, आपकी मेहनतों को भूल कर अल्लाह वहदहू ला शरीक का शरीक बना देते हैं और उन जैसा ही समझने लग जाते हैं, तो यकीनी बात है कि क़यामत के दिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी अल्लाह ताला सवाल करेंगे कि क्या आपने अपनी कौम को हुक्म दिया था कि मुझे छोड़कर आपकी इबादत करें, आपको, आपसे मन्नत माने, आपसे दुआ मांगे, आपसे अपनी हाजतें पूरी करवाएं। तो किस कदर जुल्म है कि हम अपने इतने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कटहरे में खड़ा करें अपने शिर्क की वजह से। क्योंकि कटहरे में खड़ा हो जाना भी बहुत बड़ी बात होती है, बहुत मुश्किल बात होती है। अल्लाह अकबर। तो हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के बारे में हम पढ़ते हैं कि उन्होंने क्या जवाब दिया, क्या गुफ्तगू होगी क़यामत के दिन। जब फरमाएंगे अल्लाह ताला, ए ईसा इब्ने मरियम, तू अपने ऊपर और अपनी वालिदा पर मेरा इनाम याद कर। इज़ तू कभी रूहिल कुदुस, जब मैंने तुझे जिब्राइल अमीन के जरिए ताकत बख्शी। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के तज़किरे में ये जरूर आता है कि मैंने तुझे जिब्राइल अमीन के जरिए ताकत बख्शी। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हजरत जिब्राइल अमीन हजरत ईसा अलैहिस्सलाम के साथ हर वक्त रहते थे और उनकी हिफाजत किया करते थे। हर इंसान जो है उसके साथ फरिश्ते अल्लाह ताला ने रखे हैं जो इंसान के मुहाफिज हैं। यानी मेरे साथ भी फरिश्ते हैं
کرامن کاتبین کے علاوہ فرشتے ہیں، آپ سب کے ساتھ بھی دو دو فرشتے حفاظت کے لیے ہیں، جو آپ کو چوٹیں لگنے سے، حادثہ پیش آنے سے بچاتے ہیں۔ یعنی جب تک آپ کی اور میری موت کا وقت نہیں آ جاتا، اس وقت تک وہ ہمیں ایسے حادثوں سے بچا بچا کے رکھتے ہیں جن سے انسان مر سکتا ہے یا اس کو نقصان پہنچ سکتا ہے۔ جب کبھی کوئی شامت اعمال آئی ہوتی ہے تو فرشتے جو ہیں اللہ تعالیٰ کے حکم سے حفاظت کرنا چھوڑ دیتے ہیں، اور پھر انسان جو ہے حادثے کا شکار ہو جاتا ہے۔ لیکن ہر وقت عموماً جو ہے عمومی طور پہ ہر وقت ہر انسان کے ساتھ، ہر بچے کے ساتھ، ہر بڑے کے ساتھ فرشتے حفاظت کر رہے ہوتے ہیں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ جو سب سے معتبر اور سب سے بڑے فرشتے حضرت جبرائیل امین تھے، وہ ہر وقت ان کی حفاظت کیا کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں اس کی کیا وجہ تھی، اور ایک وجہ جو بظاہر نظر آتی ہے وہ یہ تھی کہ آپ کے والد نہیں تھے، تو چونکہ بچے کی حفاظت والد اچھے سے کر سکتا ہے، اور پھر بعد میں بھی والد سے ہی نسل چلتی ہے، والد سے ہی کنبہ ہوتا ہے، قبیلہ ہوتا ہے، تو وہ چونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نہیں تھا، آپ کی صرف والدہ تھی، تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ان کو خصوصاً جو ہے جبرائیل امین وہ ان کے ساتھ رکھا۔ تو کلم الناس فی المہدی وکہلا، اور تو میرا یہ احسان بھی یاد کر کہ تو گود میں اور بڑھاپے میں لوگوں سے گفتگو کرتا تھا۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام جب پیدا ہوئے تو لوگوں نے ان کی والدہ پہ انگلی اٹھائی، اللہ تعالیٰ نے ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بولنے کی طاقت دی۔ آپ تصور کریں ایک دن کا بچہ جو بھی پیدا ہوا ہو وہ گفتگو کرے تو کتنا عجیب لگتا ہے، کتنی وہ بڑی بات ہوتی ہے۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اتنی سی عمر میں، ایک دن دو دن کے اندر اندر، یعنی چھوٹی سی عمر میں جب پیدا ہوئے تب ہی لوگوں سے گفتگو کی اور فرمایا انی عبد اللہ، میں اللہ کا بیٹا ہوں۔ پہلا لفظ ہی یہ بولا کہ میں اللہ کا بیٹا ہوں، یعنی یہ نہیں کہا کہ میں اللہ کا میں اللہ کا بندہ ہوں، نعوذ باللہ نعوذ باللہ، یہ پہلے بھی میرے سے غلط جملہ نکلا ہے، میں اللہ کا بندہ ہوں فرمایا، اور یہ نہیں فرمایا کہ میں اللہ کا بیٹا ہوں۔ انی عبد اللہ، یعنی عیسائیوں نے کل کو یہ کہنا تھا نا کہ عیسیٰ اللہ کا بیٹا ہے، نعوذ باللہ، تو اللہ تعالیٰ نے پہلا جملہ ہی جو ان سے نکلوایا وہ یہی نکلوایا کہ میں اللہ کا بندہ ہوں۔ آتانی الکتاب، وہ مجھے کتاب عطا فرمائے گا، وجعلنی نبیہ، اور وہ مجھے نبی بنائے گا۔ سبحان اللہ۔ تو یہ جب گواہی انہوں نے دی تو اس وقت وہ بالکل چھوٹے سے تھے۔ اللہ تعالیٰ فرمانے کہ تو بچپن میں، چھوٹی عمر میں تو نے گفتگو کی، وکہلن، اور بڑھاپے میں بھی تو گفتگو کرے گا، تو نے گفتگو کی، قیامت کے دن یہ اللہ تعالیٰ بتائیں گے۔ اس کہلن سے مراد اس سے ہمیں ایک چیز سمجھ آتی ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جوانی میں ہی اللہ تعالیٰ نے اٹھا لیا تھا آسمان پہ، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ دوبارہ زمین پر آئیں گے اور بڑھاپے میں بھی وہ تبلیغ کریں گے، اور پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان کو موت دیں گے۔ وَإِذْ عَلَّمْتُكَ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ، اور تو اس وقت کو یاد کر، میرا وہ احسان یاد کر جب میں نے تجھے قرآن اور حدیث مبارکہ کی تعلیم دی اور تورات اور انجیل کی تعلیم دی۔ یہ ساری چیزیں جب آپ واپس، تورات اور انجیل کی تو پہلے سے ہی تعلیم آپ کو کے پاس تھی، کیونکہ تورات حضرت موسیٰ علیہ السلام پہ نازل ہوئی تھی، اور ان کے 2000 سال بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تھے، اس وقت تک تورات ہی چل رہی تھی۔ پھر جب آپ کے پاس انجیل آئی تو پھر انجیل کے احکامات ہوئے، نافذ ہوئے، تو اس طرح تورات اور انجیل کا علم ان کے پاس اس وقت ہی تھا، اور قرآن اور حدیث کا علم آپ بعد میں سیکھیں گے، ابھی جب آپ تشریف لائیں گے دنیا پہ تو تب سیکھیں گے۔ وَإِذْ تَخْلُقُ مِنَ الطِّينِ كَهَيْئَةِ الطَّيْرِ، اور تو اس وقت کو، اس احسان کو یاد کر جب تو مٹی سے ایک مورت بناتا تھا، ایک شکل بناتا تھا، ایک ڈھانچہ بناتا تھا، اور پرندے کی شکل کی طرح کا، بِإِذْنِی، میرے حکم کے ساتھ، فَتَنْفُخُ فِیہا، پھر تو اس میں پھونک مارتا تھا، فَتَکُونُ طَیْرًا بِإِذْنِی، تو وہ میرے حکم کے ساتھ اڑنے والا ہو جاتا، یعنی پرندہ بن جاتا۔ وَتُبْرِئُ الْأَکْمَحَ وَالْأَبْرَصَ بِإِذْنِی، اور تو پیدائشی نابینا اور پیدائشی کوڑی کو میرے حکم کے ساتھ چنگا کر دیتا تھا، صحت مند کر دیتا تھا۔ وَإِذْ تُخْرِجُ الْمَوْتَىٰ بِإِذْنِی، اور جب تو مردوں کو قبروں سے نکال دیتا تھا زندہ کر کے میرے حکم کے ساتھ۔ یہاں پہ بِإِذْنِی کے تکرار بار بار اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، یعنی بار بار فرما رہے ہیں بِإِذْنِی بِإِذْنِی،
اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ حضرت عیسیٰ علیہ السلام خود اپنے اختیار سے کچھ نہیں کرتے تھے، اس لیے وہ معبود نہیں ہیں، وہ سب کچھ جو بھی کرتے تھے میرے حکم سے کرتے تھے، اور یہ بڑی عجیب عجیب چیزیں تھیں جو وہ کرتے تھے۔ اور آج سے آپ دیکھیے کہ کتنے ہزاروں سال پہلے حضرت عیسیٰ علیہ السلام تشریف لائے، اس وقت یہ چیزیں نہیں تھیں کہ ڈرائنگ وغیرہ اور یہ مورتیاں بنانا، بت بنانا، شکلیں بنانا۔ تو یہ تصور بھی اللہ تعالیٰ نے ہی ان کو عطا فرمایا تھا اس دور میں، کہ ایک اس طرح سے اسکیچ بنایا جا سکتا ہے۔ تو وہ اللہ کے حکم سے ایک اسکیچ بناتے تھے پرندے کا، پھر اس کے اندر پھونک مارتے تھے تو وہ اڑنے لگتا تھا، وہ پرندہ بن جاتا تھا۔ تو یہ تصور بھی ان کو، یہ سوچ بھی ان کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی، اور پھر اللہ کے حکم سے ہی وہ اس کے اندر جان بھی پڑ جاتی تھی۔ اور پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تو میرے حکم کے ساتھ پیدائشی کوڑی اور پیدائشی نابینا کو ٹھیک کر دیتا تھا۔ یہ تو آج کل بھی ڈاکٹرز نہیں کر سکتے۔ یعنی اس وقت جو پیدائشی نابینا ہوتا تھا، پیدائشی نابینا کی آنکھ میں نور نہیں ہوتا، جو بعد میں نابینا ہوتے ہیں ان کی آنکھ میں نور ہوتا ہے، ان کو کوئی پرابلمز آ جاتے ہیں، آگے کوئی پردے وغیرہ آ جاتے ہیں تو ان کو ڈاکٹر آپریشن کے ساتھ ہٹا دیتے ہیں۔ لیکن جو پیدائشی طور پہ جس کی آنکھ میں نور ہی نہیں ہوتا، اس کا کوئی علاج نہیں ہے آج بھی ڈاکٹرز کے پاس۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیا کرتے تھے؟ پیدائشی نابینا کو بھی بینائی دے دیتے اللہ کے حکم سے۔ وَتُبْرِئُ الْأَكْمَحَ وَالْأَبْرَصَ، اور تو کوڑی کو بھی چنگا بھلا کر دیتا تھا۔ یعنی جس کی سکن سفید ہو چکی ہوتی ہے، اوپر سے جو ریئل سکن ہوتی ہے وہ اتر جاتی ہے، نیچے سے بالکل وائٹ وائٹ سا نکل آتا ہے، تو وہ اس کا بھی کوئی علاج نہیں ہے۔ تو اس دور میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام جو ہیں، علاج ہوگا لیکن بہت مشکل سے کوئی مریض آج کے دور میں بھی ٹھیک ہوتا ہے۔ تو اس دور میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کیا کرتے تھے؟ کوئی پیدائشی طور پہ ایسا ہوتا تو اس کے جسم پہ ہاتھ پھیرتے تو اس کی سکن بالکل ٹھیک ٹھاک ہو جاتی۔ تو یہ سب کیا ہوتا تھا؟ یہ سب میرے حکم سے ہوتا تھا۔ اللہ تعالیٰ فرمانے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ یہ جتائیں گے حضرت عیسیٰ کو کہ میں نے تم پہ یہ انعام فرمائے کہ تو میرے حکم سے یہ سارے کام کرتا تھا۔ وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ، اور تو اس وقت کو یاد کر جب میں نے تجھ پر بنی اسرائیل کو حملہ کرنے سے روک لیا، جب انہوں نے قتل کا پروگرام بنایا۔ اذ جئتہم بالبینات، جب تو ان کے پاس واضح احکامات لے کر آیا۔ فقال الذین کفروا منہم ان ھذا الا سحر مبین، تو یہودیوں نے کہا کہ یہ تو سیدھا سیدھا جادو ہے۔ یعنی انہوں نے مانا نہیں نا، یہودی نسل میں ہی حضرت عیسیٰ علیہ السلام آئے تھے۔ جو ایمان لے آئے وہ تو عیسائی بن گئے، جو ایمان نہیں لائے وہ یہودی تھے اور کافر تھے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ کھلا جادو ہے۔ وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ، اور تو اس وقت کو بھی یاد کرے عیسیٰ جب میں نے مخلص ایمان والوں کے دل میں یہ بات ڈالی، کچھ لوگوں کے دل میں یہ بات ڈالی کہ تم مجھ پر اور میرے رسول پر ایمان لے آؤ، یعنی حضرت عیسیٰ پر ایمان لے آؤ۔ قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ، اور تو انہوں نے کہا کہ ہم ایمان لے آئے اور تو گواہ رہنا کہ ہم فرما بردار ہیں، ہم مسلمان ہیں۔ اب اس آیت سے ایک پوائنٹ ہمیں یہ بھی ملتا ہے کہ ایمان جو ہے وہ اللہ تعالیٰ کی عطا ہوتی ہے، کسی کے کہنے سے انسان اسلام کی طرف مائل نہیں ہوتا۔ اور جیسے قرآن پڑھنے کے لیے ہم بیٹھتے ہیں تو اللہ ہمارے دل میں ڈالتا ہے، ایسا نہیں کہ ہم کسی کے آمادہ کرنے سے بیٹھتے ہیں، یا ہم اپنی مرضی سے بیٹھ جاتے ہیں، یا کسی کے بھی پریشر سے بیٹھتے ہیں، کچھ بھی ایسا نہیں ہوتا۔ اللہ تعالیٰ دل میں ڈالتا ہے کہ میرا کلام پڑھو، میری طرف آ جاؤ، میری طرف متوجہ ہو جاؤ، تو ہم پھر خود ہی کھینچے چلے آتے ہیں اس طرف، جیسا کہ حواریوں کے دل میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات ڈالی۔ اذ قال الحواریون یا عیسی ابن مریم، اور اس وقت کو بھی یاد کرو جب حواریوں نے کہا اے عیسی ابن مریم، هل یستطیع ربک، کیا تیرا رب اس بات کی طاقت رکھتا ہے ان ينزل علینا مائدۃ من السماء، کہ ہم پر نعمتوں سے بھرا ہوا ایک دسترخوان نازل کرے۔ اب وہ جو چند لوگ ایمان لائے تھے انہوں نے یہ خواہش کی کہ آپ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگے کہ ہمارے اوپر آسمان سے ایک دسترخوان نازل کرے جس کے اندر ہر قسم کی نعمتیں ہوں۔ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے پہلے تو ان کے سوال پہ جو ہے ان کو حضرت عیسیٰ علیہ السلام چکنے ہو گئے کہ یہ
और उनसे कहा कि ये कैसा सवाल है, क्या तुम ईमान वाले नहीं हो, ईमान वाले होकर इस तरह का सवाल करते हो। और क़ालत तक़ुल्लाह इन कुंतुम मुमिनीन, अल्लाह से डरो अगर तुम ईमान वाले हो। क़ालू नुरीदु अन नअकुल मिन्हा, उन्होंने चार वजूहात बताई कि हम क्यों ये सवाल कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि पहली बात तो ये कि हम अल्लाह की नेमतों में से खाना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि अल्लाह ताला हमें आसमान से नेमतें भेजे और हम वो खाएं, यानी हमें नेमत की तलब है। वतत्मइन्ना कुलूबुना, और हम चाहते हैं कि दस्तरखान को देख कर और उसमें से खाना खाकर हमारे दिल पूरी तरह मुतमईन हो जाएं। वनालमा अन कद सदकतना, और हमें और ज्यादा यकीन हो जाए कि आपने हमसे सच फरमाया है। वनकूना अलैहा मिन शाहिदीन, और चौथी वजह यह है कि हम फिर उस पर गवाही देंगे, हर आने वाले को बताएंगे कि इस तरह से वाकई आसमान से दस्तरखान आया था, हमने उसमें से खाया, नेमतें खाई थी, और ये सच्चे नबी हैं, और इस तरह की बातें। इसी तरह की बात हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने भी की थी। हजरत इब्राहीम ने अल्लाह ताला से दुआ मांगी थी कि आप मुझे बताएं कि आप मुर्दों को जिंदा कैसे करेंगे। पीछे हमने वाकया पढ़ा है, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि चार परिंदों को ज़बह करके पहाड़ों पे रखो, फिर उनको अपनी तरफ बुलाओ तो वो जिंदा होके आ जाएंगे। तो इस तरह का सवाल करने का ये मतलब नहीं है कि वो ईमान वाले नहीं हैं, बल्कि एक नबी ने अगर ऐसा सवाल किया तो इन्होंने भी ऐसा सवाल इसीलिए किया कि वो मजीद अपनी आंखों से यकीन करना चाहते थे और अपने ईमान को मजीद पुख्ता करना चाहते थे। फिर क्या हुआ, कौल ईसा इब्न मरियम, ईसा इब्न मरियम ने दुआ मांगी। जब उन्होंने वजह बताई तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने दुआ मांगी, अल्लाहुम्मा रब्बना अंजिल अलैना माइदतम मिनस समा, ए हमारे रब, हम पे आसमान से नेमतों से भरा हुआ एक दस्तरखान नाजिल कर। तकूनु लना ईदल लिअव्वलिना व आखिरिना व आयतम मिन्क, जो हमारे मौजूदा लोगों के लिए और हमारे आने वाले लोगों के लिए ईद हो, यानी हम उस दिन को यादगार के तौर पर मनाएं, ईद समझा करें, हम उसको खुशी मनाया करें। वर्जुकना व अंत खैरुर राजिकीन, और तू हमें रिज्क दे क्योंकि तू अ, सबसे बेहतर रिज्क देने वाला है। अब क्या है कि इसके बारे में इख्तिलाफ है। कुछ लोग कहते हैं कि हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की दुआ से दस्तरखान उतरा और उतरता रहा, काफी अरसा तक उतरता रहा। और कुछ लोग ये कहते हैं कि दस्तरखान नहीं उतरा, और जब अल्लाह ताला ने आगे वाली आयत में अल्लाह ताला ने फरमाया कि क़ाल अल्लाहु इन्नी मुनज़्ज़िलुहा अलैकुम, मैं तुम पर इस दस्तरखान को भेजने वाला हूँ। फमन यकफुर बादु मिनकुम, लेकिन जो शख्स दस्तरखान के आने के बाद कुफर करेगा, फ़इन्नी उअज़्ज़िबुहु अज़ाबन ला उअज़्ज़िबुहु अहदम मिनल आलमीन, तो फिर मैं उसको अजाब भी ऐसा दूंगा कि वैसा अजाब मैंने किसी को नहीं दिया होगा। तो इस धमकी से वो लोग डर गए और उन्होंने अपनी जो मुतालबा था वो वापस ले लिया। उन्होंने कहा कि नहीं, हमें नहीं चाहिए दस्तरखान। तो इस तरह दस्तरखान नहीं नाजिल हुआ। कुछ मुफस्सिरीन ने लिखा है कि उतरता रहा, और कुछ ने ये वजह बताई है। वइज़ क़ालल्लाहु या ईसा इब्न मरियम अअंत क़ुल्त लिन्नासि इत्तख़िज़ूनी, फिर ये सारी नेमतें याद दिलाने के बाद अल्लाह ताला पूछेंगे, क्या ईसा इब्न मरियम, क्या तूने कहा था कि मुझे और मेरी माँ को दो माबूद बना लेना, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह ताला के अलावा। क़ाल सुब्हानक, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम जवाब देंगे, तू पाक है। मा यकूनु ली अन अक़ूल मा लैसा ली बिहक़, मेरे लायक ये नहीं है, मेरी ये हिम्मत नहीं कि मैं वो बातें कहता रहूं जो जिनके कहने का मुझे हक ही नहीं। देखिए कैसे आजिजाना जवाब देंगे। अल्लाहु अकबर। और ये इनकी कौम का जुल्म है कि इन्होंने अपने नबी को कटहरे में खड़ा किया और अल्लाह ताला के हुजूर जवाबदेही के लिए खड़ा किया कि तुम जवाब दो जाके कि मैंने ऐसा नहीं किया। ये जुल्म है, उनके शिर्क की वजह से उन्होंने अल्लाह का भी हक मारा और हजरत ईसा अलैहिस्सलाम का भी हक मारा। इन कुंतु कुल्तुहु फकद अलिमता, फिर अर्ज करेंगे कि अगर मैंने ऐसी कोई बात की भी है तो अल्लाह ताला जी आप तो जानते हैं। तालमु माफी नफसी, आप जानते हैं जो कुछ मेरे दिल में है। वला आलमु माफी नफसिक, और मैं